غمگین صاحب کے ساتھ میں نے خود بھی ڈرامہ کیا ہے، وہ اس لفظ یہ اس کو سپر داو ڈرامہ جہاں پر پرین صاحب سے مسکن صاحب سے سب سے کریو سے شینا کا تو تھا تو شا بچپنا تھا مگر اس پہلے بڑی من کو اس میں میں حیثیت ہی چھڑی تھی بات کا مگر اس آڈیشن بات نہیں ہوتی تھا ایگزام ہوئی تھی یہ جاجر سے ایسا بس آڈیشن دیوا یہ بس بنا پاس پاس کو تو آج جو میں نے خطر بیا کی آڈیشن کہ بشی خوش قسمتی یا خوبصورت حال اس میں یا ماحول اس میں پروش پہ اپ فنکشن کر دو تو سوشل کر دے واجب نہیں بس واجب کے حال سے سن دو حالت کیونکہ بھیا آج خوش قسمتی اس سے انشاءاللہ عزت افزائی گئی آج کو اندر کنسول فورم حسین کو سوال میں دعوت کی یہ تو کی ان پر عزت افزائی ہوئی سن کارن یہ بہت خوش قسمتی بھی خوبصورت بہترین پر بھی یہ میں خطر عظمت کل رات زندگی سے ملاقات ہو گئی کل رات زندگی سے ملاقات ہو گئی لب تھر تھرا رہے تھے مگر بات ہو گئی کل رات زندگی سے ملاقات ہو گئی دادا صاحب کچھ بھی بے وان چیز ہے بہاو یس کر میں کو سن سجاد آسن جام کچھ آپ دماغ اس راز دار آسن پھر آنے بشید کہ کیا زخمہ میں تاز لگنا یہ دوئی سے دیر لائے وہ کو سن شکار آسن ضرور نہ دوری اور پدا ہوا چون پہنے انتبادت میں پان چھول میں اس کو چولم محبت اس مزیان پنی کلے جزائن دوئی کبر کرسنوت آلم دیسی من سائر دن بکر چون دادا صاحب دیتا یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے ایکس رائٹرس ایکس ایکٹرس ایکس آرٹسٹس فن آسن سے خودداری آسن یہ گژھہ دادا صاحبس نش وچن اتھ پتہ قدر کریں یہ پتہ کنٹینیو کرن یم آسن اربن ویسے یہ وکس مولیہ دار مگر یمو رٹ یقیناً تم ایوارڈ کی یم میل سے ٹیکنیشن یہ وہاں کیا بلکہ فون سے ٹیکنیشن شکریہ ادا کرنا ہے میں بہت بہت شکریہ اس طرح تھینک یو سر جو سب سے گزارش ہے کہ وہ بھی مختصر نہیں ہے